أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان محترم 2023 شروع ہونے والا ہے 2023 شروع ہونے سے پہلے آپ نے ایک تسبیح اس طریقے سے پڑھ لینی ہے پورا سال انشاءاللہ کوئی بیماری نہیں ہوگی کوئی مشکل نہیں ہوگی آپ کی ہر مصیبت آسان ہوگی ہر پریشانی سے نجات ملے گی صرف ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے وہ تسبیح کیا ہے بتانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے آپ نے فجر کی نماز کے بعد نیا سال شروع ہونے سے پہلے فجر کی نماز کے بعد جس جگہ پر آپ نے نماز فجر ادا کی ہے اسی مقام پر بیٹھ کر باوضو حالت وضو میں آپ نے سب سے پہلے 33 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھنا ہے یہ عمل شروع کرنے سے پہلے 33 مرتبہ درود پاک پڑھنا درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے یا مثبت الاسباد یا مثبت الاسباد یا مثبت الاسباد یہ تسبیح مکمل کرنے کے بعد آپ نے 33 مرتبہ پھر درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ کو آتا ہے پھر انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پورا سال کوئی بیماری آپ کے قریب نہیں آئے گی کوئی مشکل نہیں ہوگی کوئی مصیبت نہیں ہوگی ہر قسم کی پریشانی جو ہے وہ اس سے نجات ملے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت زیادہ آسانیاں پیدا فرمائے گا آپ جو مانگیں گے خدا سے انشاءاللہ عز و جل آپ کو ملے گا آپ نے یہ ایک تسبیح اس طریقے سے کر لینی ہے انشاءاللہ عز و جل اپنے بھائی کو بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور بہت ساری دعائیں اپنے بھائی کے لیے کریں گے تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگی ہے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوست احباب کے ساتھ لازمن شیئر کیجیے گا اللہ نگہبان